مرکزی صدر تحریک استقلال رحمت خان وردیق نے ڈسٹرکٹ پریس کلب میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ ایوب خان کے دور میں اگر ڈیم بن جاتے تو آج پانی کی کمی نہ ہوتی۔ عمران خان نے بھی آج تک کالا باغ ڈیم کا نام تک نہیں لیا۔ پانی اور بجلی کی بنیادی ضرورت عوام کو نہ دینا سیاست دانوں کی ناکامی ہے۔ آپ کر رہا ہوں، دیکھ لو، پڑھ لو، خود آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ اس لیے بہت بڑی زیادتی اس نے کی کہ 91 کا ایکارڈ کر کے پنجاب کا پانی دیا، اور اب بھی موقع ہے۔ اگر فوجی نے ڈیم بنانے ہیں تو پھر آپ کیوں ووٹ لیتے ہو؟ اگر فوجی نے ڈیم بنانے ہیں تو پھر آپ ووٹ کیوں مانگتے ہو؟ پھر آپ پارلیمنٹ کیوں جاتے ہو؟ رحمت خان وردی کا کہنا تھا کہ پاکستان میں پانی اور بجلی کا اہم مسئلہ ہے جسے فوری حل ہونا چاہیے۔ قانون سب کے لیے برابر ہے، صرف نواز شریف کے لیے نہیں بنایا گیا۔ کیمرہ مین کاشف نور کے ساتھ عاصم صدیق، روحی رحیم، یار خان۔